بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام ہے رپورٹرز ڈیسک اور میں ہوں علی نیازی۔ ناظرین، سانحہ آرمی پبلک اسکول، اسے ہوئے آج 5 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ ایک انتہائی دل خراش واقعہ جس سے پورے قوم آج بھی دل برداشت ہے۔ ایک ایسی کاری ضرب تھی جو کہ آج تک ہمارے دلوں کو گھائل کیے ہوئے ہیں۔ اس سانحے کو آج 5 سال مکمل ہونے پر پاکستان کے مختلف شہروں میں جو ہے وہ خیر تحسین پیش کیا جا رہا ہے ان تمام شہدا کو اور ان کے اہل خانہ کو۔ یقینی طور پر جو ان کا نقصان ہے وہ تو مکمل نہیں کیا جا سکتا ہے، لیکن ہم ان کے ساتھ ضرور کھڑے ہیں۔ بات کریں گے گھوٹکی سے، جہاں پر صورتحال یہ ہے کہ گورنمنٹ پرائمری اسکول میں سانحہ آرمی پبلک اسکول کے شہدا کو خیر تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ کس طرح کی تقریب وہاں پر منعقد ہوئی، یہ جانیں گے محمد علی ملک سے۔ محمد علی ملک، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ جی بالکل، اس وقت ہم اباڑوں کے علاقے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول اللہ ورائے چاچڑ میں موجود ہیں۔ سانحہ اے پی ایس میں شہید ہونے والے بچوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اسکول کے طلبہ نے پلے کارڈ اٹھا رکھے ہیں اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اسی حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ٹیچر امجد علی شر موجود ہیں۔ آج کے دن کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے، ان سے جانتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بالکل، آرمی پبلک اسکول پہ جو حملہ ہوا تھا، آج وہ اس دن کو منایا جا رہا ہے۔ اور یہ ہمارے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول الہ ورائے چاچڑ میں، تحصیل اباڑو، ڈسٹرکٹ گھوٹکی، یہ سندھ کا ایک پرائمری اسکول ہے۔ اس میں آج طلبہ اور اساتذہ ہم سب مل کے ان شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ان خاندانوں کی اس دکھ کی گھڑی میں ان کے برابر شریک دار ہیں۔ جیسا کہ پاکستان کے دشمنوں نے ہمیشہ ہمارے ملک پہ حملہ کیا ہے، یہ ہماری جنریشن آنے والی نسلوں کو ڈرانا چاہتے تھے، لیکن ہم ان کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہم زندہ قوم ہیں، دلیر قوم ہیں، اور ہم نے یہ جنگیں، مشکلاتیں ہمیشہ حل کرتے آئے ہوئے ہیں اور اچھے طریقے سے نبھایا ہوا ہے۔ تو آج ہمارے طلبہ کا جو ہے نا وہ جوش جنون عروج پہ ہے، اور آج ہم ان کو میسج دیتے ہیں پاکستان کے دشمنوں کو کہ آپ لوگوں کا پلہ بہت ہی ایک دلیر اور طاقتور قوم سے پڑا ہے۔ تو ہم سب کسی سے ڈرنے والے نہیں ہیں، اور ہمارے اسکول اور ہماری آنے والی نسلیں ہمیشہ تعلیم حاصل کرتی رہیں گی۔ پاکستان، پاکستان، پاکستان آرمی، پاکستان آرمی، پاک فوج، تعلیم زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ جی بالکل، جیسا کہ یہاں پہ ٹیچر موجود ہیں امجد علی شہر، ان کا کہنا ہے۔ ٹھیک ہے، محمد علی ملک ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، ہم لودرا سے بات کر لیتے ہیں، جہاں پر آرمی پبلک اسکول کے شہید بچوں کی یاد میں لودرا پریس کلب کی جانب سے ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس ریلی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹین سندھو، ہم ان سے بات کر لیتے ہیں۔ اسٹین سندھو، کیا بتائیں گے اس حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو؟ بالکل، میں اس وقت جو ہے وہ لودرا میں موجود ہوں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج لودرا اور اس کی تحصیلوں میں جو ہے سانحہ اے پی ایس سے کے جو شہداء ہیں ان سے اظہار یکجہتی کے لیے جو ہے وہ مختلف تقریبات کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے۔ اس طرح اس وقت جو ہے میں پریس کلب میں موجود ہوں، جہاں پر آج لودرا پریس کلب کے زیر اہتمام جو ہے وہ ایک واک جو ہے وہ نکالی جا رہی ہے۔ میرے ساتھ اس وقت جو ہے وہ لودرا پریس کلب کے صدر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ آج کے جو ہے وہ اس ریلی کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی یہ ریلی اس چیز کا ثبوت ہے کہ ہم اپنے شہدا کو نہیں بھولے، اور جو قومیں اپنے شہدا کو بھول جاتی ہیں وہ کبھی ترقی نہیں کرتی۔ اور ہم یہ دہشت گردوں کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی اس بزدلانہ کاروائیوں سے بزدل نہیں بنیں گے، بلکہ ہمارے حوصلے مزید بلند ہوئے ہیں، اور آج کا دن اس بات کا ثبوت ہے کہ پشاور سے کراچی تک تمام ملک میں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جو دن منایا جا رہا ہے، یہ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ ہماری قوم ان شہداء کو نہیں بھولی اور نہ ہی ہم بھولیں گے۔ جی میرے ساتھ یہاں پر جو ہے وہ لودرا کے سینئر صحافی باقر رضوی بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج پریس کلب کی یہ جو ریلی نکالی گئی ہے، اس کا مقصد اظہار یکجہتی ہے ان شہیدوں کے لیے جنہوں نے اپنے جان کا نذرانہ ہم لوگوں کی وجہ سے پیش کیا، اور ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں دہشت گردوں کو اور جو بدماش لوگ جو ہمارے خلاف کام کر رہے ہیں، اور خاص طور پر انڈیا کے بدماش وزیر اعظم مودی کو، کہ وہ یہ دیکھ لے کہ آج پوری پاکستانی قوم ایک جگہ پہ کھڑی ہے، ایک پلیٹ فارم پہ کھڑی ہے، اور ہم اپنے بچوں کو بھولے نہیں ہیں، ہم ان کی یاد منا رہے ہیں، اور ہمارے بے شمار بچے تیار ہیں۔ آپ کی گولیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے بم ختم ہو جائیں گے، ہمارے سینے ختم نہیں ہوں گے، ہم تیار ہیں۔
جی میرے ساتھ جو ہے وہ لودرا پریس کلب کے صدر بھی موجود تھے اور سینئر جو ہے وہ صحافی موجود تھے اور ان کے ساتھ یہی کہنا تھا کہ آج کی جو ریلی ہے یہ ہم اس لیے نکال رہے ہیں کہ جو ہمارے شوہدا ہمارے ساتھ آپ موجود تھے لودرا سے اور آپ لودرا کی صورتحال ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے۔ ناظرین ہم بات کرتے ہیں فیروز والا جہاں پر تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے۔ 16 دسمبر سے لے کر کے 20 دسمبر تک یہ مہم جاری رہے گی۔ اس حوالے سے ہم بات کریں گے، مقصود شاہ ہمارے ساتھ ہوں گے، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ مقصود شاہ کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ آپ موجود ہوں فیروز والا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کے اندر، آج بات کریں گے جس طرح پورے ملک کے اندر پولیو ڈے منایا جا رہا ہے، پولیو کی واک بھی کی جا رہی ہے، جس طرح آج ڈی سی شیخوپورہ کی طرف سے بھی آج تحصیل فیروز والا کا دورہ کیا گیا۔ اس وقت راحت امان اللہ بریگیڈیئر جو ہے اس علاقے کے ایم این اے ہیں وہ بھی موجود ہیں، اسسٹنٹ کمشنر تہنیت بخاری صاحب بھی موجود ہیں، ملک اقبال صاحب بھی موجود ہیں۔ ہم امان اللہ صاحب سے بات کریں گے کہ آج کی جو واق کے حوالے سے کیا میسج دیں گے۔ میں سب سے یہی کہوں گا کہ اللہ میاں نے آپ کو بہت اچھا موقع دیا ہے، گورنمنٹ بہت ایفرٹ کر رہی ہے، یہ وہ بیماری ہے جس کا کوئی علاج نہیں ہے، اور اگر ہم نہیں کرواتے تو یہ ہمارا قصور ہوگا، اور یہ جو بچے ہیں اگر خدا نخواستہ کسی کو ہو جائے تو ان پہ ہماری طرف سے یہ ظلم ہوگا۔ اس لیے میری اپیل یہ ہے کہ سب لوگ جن کے بچے 1 سے 5 سال کے ہیں وہ 2 قطرے پلوائیں، اور اس کے بعد پھر ڈاکٹر صاحبان سے پوچھیں اور اس کی ہدایت کے مطابق آئندہ جو ڈوز ہے وہ بھی کریں۔ اس کے بارے میں بہت سارے شکوک لوگوں کے دلوں میں ہیں، غلط پروپیگنڈا ہے اور وہ سارا غلط ہے، اس لیے آپ اس پر دھیان نہ دیں اور اس کو کریں، اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس کو ختم ہونا چاہیے، کیونکہ بہت سارے لوگ جب اس میں سفر کرتے ہیں آ جاتے ہیں، ماں باپ لوگ کو زیادہ دکھ ہوتا ہے، آپ دیکھیں ایک بچہ کسی کو ہو جاتا ہے تمام عمر وہ کیا سوچتے ہیں۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ سب کو دھیان دے کے، اور اگر کوئی تھوڑا سا مسئلہ ہے ہماری ایس سی صاحبہ ماشاء اللہ بہت اچھی ہیں، ڈاکٹر صاحبان بڑے اچھے ہیں، سب کے پاس آئیں فردر مشورے کے لیے، اگر کوئی نہیں پہنچتا کہیں خود آپ ہاسپٹل میں آئیں اور وہ سارا کام کریں۔ تھینک یو، بہت بہت شکریہ۔ جی بالکل، ہماری راحت امان اللہ صاحب سے بات ہوئی ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ جتنی بھی ٹیمیں فیروز والا کے علاقہ میں جو نکلتی ہیں ان کو چاہیے کہ جتنے بھی والدین ہیں وہ ان کے ساتھ تعاون کریں اور ان کے ساتھ بھرپور تعاون کیا جائے۔ میرے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر فیروز والا بھی موجود ہے، ہم ان سے بھی بات کریں گے، ان کا کیا کہنا ہے؟ جی، پولیو کی مہم کا آغاز ہم 16 تاریخ سے کر دیں گے، آج بریگیڈیئر صاحب نے یہاں پہ افتتاح کر دیا ہے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں۔ 16 سے 20 تک ہماری مہم جاری رہے گی، اپنے 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے ضرور پلائیں۔ اگر آپ کو کسی ایسے علاقے کا پتہ ہے جہاں ہماری ٹیم نہیں پہنچ سکی تو برائے مہربانی اسسٹنٹ کمشنر آفس میں اطلاع دیں، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں اطلاع دیں۔ ہماری 321 ٹیمیں فیلڈ میں متحرک رہیں گی اور یہ 500 دن کیمپین زور و شور سے جاری رہے گی۔ اس کے بعد ہم 2 دن کیچ اپ ڈیز میں بھی کیمپین کریں گے، اپنے بچوں کو پولیو کے اس موذی مرض سے دور رکھیں، فاضلی قطرے ضرور پلائیں۔ جی بالکل، اسسٹنٹ کمشنر صاحب کا بھی یہ کہنا ہے کہ اپنی جو بچے ہیں ان کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں، اور جتنے بھی علاقے کے اندر مقصود شاہ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے فیروز والا سے، اور فیروز والا کی صورتحال آپ ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے۔ قبالیہ سے ناظرین ہم بات کر لیتے ہیں، قبالیہ جہاں پر اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی نوشین اسرار کی زیر قیادت پولیو سے بچاؤ واک کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس واک کا اہتمام جو کیا گیا ہے اس کا احوال ہم لیں گے، ملک عابد اسلم ہمارے ساتھ ہوں گے۔ عابد، آپ کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ ایک ایسا وائرس اور ایسی ایک بیماری ہے جس سے نہ صرف وہ متاثرہ بچہ بلکہ اس بچے سے ریلیٹڈ جتنے بھی جو افراد ہوتے ہیں گھر میں وہ بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو اس وقت ہم موجود ہیں اسسٹنٹ کمشنر قبالیہ کے ساتھ اور جتنے بھی نمائندگان ڈپارٹمنٹس کے، سرکاری ڈپارٹمنٹس کے میڈیا نمائندگان اور وکلا برادری، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ تو جانتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر قبالیہ سے کہ وہ پولیو مہم جو انہوں نے چلائی ہے اور ویکسینیشن پلا کر 5 سالہ بچوں کو جو اس کا جو انوگریشن کیا گیا ہے، وہ اس بارے میں عوام کو کیا پیغام دینا چاہتی ہیں؟ جی بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم آج یہاں پر جو واک کروا رہے ہیں یہ سمپل ایک میسج دینے کے لیے ہے کہ 16 سے 20 دسمبر تک ہماری پولیو کی کیمپین ہے، اس میں آپ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں، کیونکہ ایک صحت مند بچہ ایک بہتر شہری اور ایک بہتر پاکستانی بن سکتا ہے۔ ہم یہاں پر سول سوسائٹی، ہمارے لیگل ریپرزنٹیٹیوز، ہمارے میڈیا کے نمائندگان، ہمارے انجمن تاجران اور ہماری پوری پبلک قبالیہ کی یہاں پر اکٹھی ہوئی ہے، اور یہ سب کو یہ میسج دینا چاہتی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے لازمی پلائیں اور اپنے بچوں کو اس سے محروم نہ رکھیں، کیونکہ پولیو ایک ایسا وائرس ہے جو پوری فیملی کو جو ہے وہ پریشانی کا سبب بنتا ہے۔ تو بہت شکریہ۔
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने जाना, असिस्टेंट कमिश्नर कुमाली ने बताया कि अगर एक जो बच्चा हमारा जो मुस्तकबिल का मामार है वो उसका दिमाग और जिस्म अगर आबिद असलम हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, हासिलपुर से हम बात कर लेते हैं जहाँ पर पूरे मुल्क की तरह हासिलपुर में भी पोलियो मुहिम का आगाज हो चुका है। इस हवाले से हम बात करेंगे नईम से। नईम हमारे साथ होंगे। नईम, क्या बताएंगे इस हवाले से आप? हमारी हसनपुर में तकरीबन 16 यूनिट मौजूद हैं और यहाँ पे 83,000 बच्चे हैं जो अंडर 5 ईयर्स हैं, वो हमारा टारगेट है। वो हमें 5 दिनों में हमने कम्प्लीट कर दिया और हमारे पास जो टीम है इसके लिए, जो हमने कश्मीर की नेशनल इम्यूनाइजेशन डे के लिए 182 की, वो हमने हर यूनिट काउंसिल में इस तरह से डिवाइड किया हुआ है कि उसमें UCM होगा, मतलब वो यूनिट काउंसिल मॉनिटरिंग ऑफिसर होगा, उसके नीचे एक एरिया इंचार्ज, हर यूनिट काउंसिल में 2 एरिया इंचार्ज हैं और उनके साथ टीम्स हैं वहाँ पे। नईम हमारे साथ आप मौजूद थे, आपका बहुत शुक्रिया। राजनपुर से राजनाम बात करते हैं। राजनपुर जहां पर गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में 10 साल कबल बनाए जाने वाले एमए क्लासेस के कैंपस का आगाज नहीं हो सका है। क्या वजह है? ये कॉलेज मौजूद है लेकिन क्लासेस का इजरा ना होना यकीनी तौर पर इंतहाई अबतर सूरत हाल है। आसिम अलीम हमारे साथ हैं। आसिम, क्या बताएंगे इस हवाले से? बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूं राजनपुर के पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के एमए क्लासेस के कैंपस में, जो 10 साल कबल एमए क्लासेस के इजरा के लिए तामीर किया गया था। ताहाल इसमें एमए क्लासेस का इजरा तो ना हो सका। बहरहाल यहां पे नशाइयों और जुआरियों की आमाजगाह ज़रूर बन गई है। इसके तमाम के तमाम खिड़कियाँ दरवाजे टूट फूट का शिकार हैं और ये खंडरात का मंजर पेश कर रही है। आइए जानते हैं, यहाँ पर हमारे साथ शायरी मौजूद है, इनका क्या कहना है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं बेहद मशकूर हूँ दैनिक न्यूज़ का जिन्होंने इस नहायत ही बर्निंग इशू को उठाया है। राजनपुर एक नहायत ही पसमानदा ज़िला है और यहाँ के लोग गुरबत की लाइन से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उनके पास इतने वसाइल नहीं हैं कि वो अपने बच्चों को इस्लामाबाद या लाहौर में भेज सकें कि वो तालीम जेवर तालीम से आरास्ता हो सकें। और गवर्नमेंट की तरफ से या इंतज़ामिया की तरफ से राजनपुर के आवाम के लिए तालीम की बेहतर सहूलियात बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। बहुत ज़्यादा लोगों के एहतजाज के बाद गवर्नमेंट ने ये एक मनसूबा पास किया था, इसका बजट जारी हुआ, एक खतीर रकम तय खर्च करके ये बिल्डिंग बनाई गई ताकि यहाँ पर गरीब लोगों के बच्चों को तालीम आला तालीम की सहूलियात मुयसर हो सकें। लेकिन इस वक्त तक 10 साल हो चुके हैं इस इमारत को तामीर हुए, इस वक्त तक यहाँ पर क्लासेस का अजरा नहीं हो सका। तो हम इलाके के लोग इंतज़ामिया से ये रिक्वेस्ट करते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि वो इस कॉलेज इस इमारत की देखभाल करें और यहाँ पर जिस मकसद के लिए इस इमारत को तामीर किया गया था उस मकसद के लिए इसको इस्तेमाल किया जाए और क्लासेस का अजरा किया जाए। जी बिल्कुल, जैसा कि इनका कहना है कि ये करोड़ रुपए की लागत से बनाई जाने वाली इमारत को फ़ाल किया जाए और इसकी देखभाल की जाए ताकि ये आने वाली नस्लों के। बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ आप मौजूद थे आसिम और आप वहाँ की सूरत हाल हमारे नाज़रीन के सामने रख रहे थे। नाज़रीन, समंदरी से हम बात करते हैं जहाँ पर सूबाई वज़ीर अजमल चीमा ने तहसील समंदरी के सरकारी इदारों का विज़िट किया है और क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के हवाले से म्यूनसिपल कमेटी में जो है वो पौधा लगाकर उसका इफ्तिताह भी किया है। फारूख राणा हमारे साथ होंगे, उनसे बात करेंगे। फारूख, क्या बताएंगे इस हवाले से? सर, मैं म्यूनसिपल कमेटी समुंदरी में मौजूद हूँ और आज जो है हमारे साथ सूबाई वज़ीर अजमल चीमा साहब मौजूद हैं जिन्होंने तहसील समुंदरी के मुख्तलिफ अदारों का जो है वो विज़िट किया है। सर, क्या आप बताना चाहेंगे जो आज आपका दौरा था तहसील समुंदरी का इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया जी आपने मुझे मौका दिया अपने मौक़िफ़ को बयान करने का। आज मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब के हुक्म पर आज तहसील समुंदरी का मैंने विज़िट किया। तमाम इस जो तहसील के अफसरान थे वो मेरे साथ थे। मैंने हॉस्पिटल का विज़िट किया, THQ का विज़िट किया, तहसील का विज़िट किया और राज़ी रिकार्ड सेंटर का विज़िट किया। तो वहाँ पर लोगों के मसाइल सुने, लोगों ने काफ़ी हद तक जो है वो मुतमिन मैंने लोगों को पाया और इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि ये जो हमारा पाकिस्तान है इसकी जो हिफाजत करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान आगे बढ़े हैं। मैं आवाम को भी आज के इस हवाले से कहूँगा कि जो उनके मसाइल हैं वो हम तक पहुँचाएँ, इंशाल्लाह
वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान उनके मसलों को उनकी दहलीज़ पर हल करने का जो है ऐलान कर चुके हैं, और हम और हमारे तमाम जो पंजाब के अफसरान हैं वो लोगों के जो मसले हैं उनके घर तक हल करके इंशाल्लाह शुरू होंगे। और वो दूर नहीं जब ये पाकिस्तान एक खूबसूरत पाकिस्तान होगा, और उस पाकिस्तान को जिसका ख्वाब जनाब इमरान खान साहब ने देखा कि ये सरसब्ज़ भी होगा, खुशहाल भी होगा और बाहफाजत भी होगा। इंशाल्लाह हमारे तमाम इदारों के अफसरान जो हैं वो अहद कर चुके हैं कि हमने लोगों के साथ उसने सलूक रखना है और लोगों को एक हक सच का जो रास्ता वो बताना है। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सूबाई वज़ीर की बातें सुनी, इनका कहना है कि पाकिस्तान को सरसब्ज बनाने के लिए क्लीन एंड ग्रीन जो मुहिम है उस हवाले से जो है आज यहाँ पर पौधा भी लगाया गया है और शहरियों को ताकीद भी की है कि वो भी इसी तरह जो है। ठीक है फरुखाना, हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, ये कुछ सूरत हाल थी समंदरी से जो कि हमने आपके सामने रखी है। समंदरी से ही बात करेंगे जहाँ पर हुकूमत की तरफ से लगाए जाने वाले टैक्स के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स सरापा एहतजाज है। सादिक अली हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करते हैं। सादिक अली, क्या बताएंगे इस हवाले से? मौजूद हूँ समुद्री में, समुद्री मनी मज़ा एसोसिएशन के हवाले से आज एक बहुत बड़ी मीटिंग का इनका किया गया है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी शेर अली, उनसे जानते हैं उन्हें क्या हवाले से क्या कहना है। जी सर बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया जी। पाकिस्तान मनी मज़ा एसोसिएशन पूरे पाकिस्तान में अपने काम सारा अंजाम दे रही है, तो आज मैं अपने आबाई इलाके समंदरी में हाजिर हुआ हूँ ट्रांसपोर्टरों के जो हमारे मसाइल हैं उनसे बातचीत करने के लिए। तो हमारे बेसिकली मिसाइल ये हैं कि जो यकम से नोटिफिकेशन जारी किया उन्होंने जुर्मानों की लिस्ट का, तो वो 200% ही नजायज़ जुर्माने कर दिए हैं। तो ट्रांसपोर्ट बरादरी तो पहले ही बहुत ज़्यादा बहुत ही मदों में अपना टैक्स दे रही है, तो हम इनसे कोई रिलीफ नहीं मांग रहे, हम अपना हक मांग रहे हैं कि इतना टैक्स देने वाली इंडस्ट्री को डिस्टर्ब किया जा रहा है क्योंकि 200% ज़्यादा टैक्स लगा दिए हैं। रोड डकैतियाँ जो हो रही हैं उन पर इनका कोई काबू नहीं पाया जा रहा। इसके साथ साथ जो मिनी मज़दा को इन्होंने वज़न दिया है मोटरवे वालों ने, NHA वालों ने, वो है 6 टन। कम अज़ कम इसको 10 टन वज़न दिया जाए कि उनके अपनी मजदूरी कर सकें, ये अपना बच्चों का रिज़्क पाल सकें। ये 6 टन वज़न जो है वो छोटी गाड़ी का वज़न है, ये को हमारे बड़े मज़दे हैं, इनको वज़न कम से कम 10 टन दिया जाए। मेरी NHA से भी मीटिंग हो चुकी है, मेरी मोटर वालों से भी मीटिंग हो चुकी है। तो हमारी गुजारिश ये है, आज हमारी मीटिंग हाफिज मुमताज़ एक्साइज़ मिनिस्टर से भी है, उनसे हम रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारी आवाज़ सूबाई असम्बली में उठाई जाए। हमारी बात करने वाला बंदा कोई नहीं, हमारी आवाज़ उठाने वाला बंदा नहीं है कोई। तो हमारी उन्होंने रिक्वेस्ट है कि जो जो इन्होंने चलान बढ़ाए हैं उनको पहले वाली लिस्ट में लेके आए और हमारे मस्जिद को 10 टन साफी वजन दिया जाए मोटरवे पे और हाईवे पे। इसके साथ साथ जितनी रोड पर हमारी डिकेटियाँ हैं उन पर काबू पाया जाए। IG पंजाब से मैं गुजारिश करता हूँ कि हमारे मसाइल को सुने। और जो एक और नया मामला हम सुन रहे हैं कि रूट की जो हमारी मुद्दत है वो 3 साल है, तो हमारे जो मालूमात हमें मिली है किसी हवाले से कि उसका टाइम पीरियड कम करके 1 साल लेके आ रहे हैं, तो हमारी गुजारिश है कि उसको 3 साल रहने दिया जाए और उसमें को उन्होंने कोई टैक्स बढ़ाना है तो वो बढ़ा दें, लेकिन रूट की 3 साल की मुद्दत होनी चाहिए। मज़दा का वज़न 10 टन साफी होकर होना चाहिए, 10 टन साफी होकर होना चाहिए। उसके साथ साथ रोड के टेट हमें तहफात होने चाहिए और हर शहर में छोटे बड़े शहर में मज़दा के लिए स्टैंड दिए जाएँ क्योंकि ट्रांसपोर्ट अपना। सादिक अली हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नादिन सादिक अली थे जो कि वहाँ की सूरत हाल से आगाह कर रहे थे हमें। मियांवाली से नाजिन बात करें, मियांवाली जहाँ पर वापडा की तरफ से ज़ालिमाना टैक्स लगाने पर मियांवाली का किसान सरापाए एहतजाज है। क्या कहते हैं किसान ये जानेंगे, हमारे साथ होंगे अकरम न्याजी। अकरम न्याजी, क्या बताएंगे इस हवाले से आप? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मोजा माड़ी के किसानों के साथ खड़ा हूं, जहां पर ये लोग ट्यूबवेल मालकान हैं और ये लोग शदीद एहतजाज कर रहे हैं क्योंकि इनके बिल वापडा की तरफ से जो इन्हें भेजे गए हैं तो वो उनमें QTR टैरिफ बहुत ज़्यादा है और एक किसान का अगर 1 लाख रुपए बिल आया तो उस पर 90,000 रुपये इनको टैक्स लगाया गया है। तो मेरे साथ ये किसान मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं। जी
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، انڈس ویلفیئر کسان صدر حاجی امان اللہ خان، میں آپ سے یہ مخاطب ہوں کہ یہ جو بل ہیں ہم ہمیشہ بل ادا کرتے ہیں، اس پر جو سیل ٹیکس ہے جو بھی ٹیکس ہیں ادا کرتے ہیں، لیکن موجودہ حالات میں جو کیو آر ٹیکس ٹیرف ڈی ایم سی یہ جو حکومت نے ڈالا ہے بالکل ظلم کیا ہے انہوں نے، کسانوں کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ ادھر تو کہتے ہیں کہ یہ مدینہ کی ریاست ہے، مدینہ کی ریاست کیا ہے؟ حضرت عمر فاروق کے دور میں انہوں نے کہا تھا کہ فرات کے کنارے پر، دریائے فرات کے کنارے پر اگر ایک غریب ایک کتا بھی وہاں پر پیاسا اور بھوکا اس کا بھی میں جواب دوں گا، دریائے سندھ کے کنارے پر یہ کسان اور غریب بالکل بے یار و مددگار بے سہارا ہیں، لیکن ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ میں واٹر اینڈ پاور منسٹر سے کہتا ہوں کہ آپ اتنا خیر خواہیں تو آپ اپنے وابڑے والے جو فری یونٹ دے رہے ہیں اس کو ختم کریں، آپ ایک ایک ماہ کی تنخواہ وہاں پر ڈالیں، اس کے بعد ہم بھی یہ ٹیرف دینے میں دیتے رہیں گے۔ شکریہ۔ السلام علیکم، غلام رضا صدر انڈس ویلفیئر سیکٹر، گزارش یہ کہ کسانوں کو ریلیف نے بڑے انہیں نعرے مارے ہیں لیکن سارے کسانوں نے انہیں کمر پروڑ دیتی ہے، جڑا یوریا 1900 آخنے 2200 تو ملنا پیا، ڈی اے پی نے سے ریٹ ودھ گیا، کسانوں نال کوئی ریلیف نہیں بلکہ سارے ہوں جا موضا ماڑی جی اس علاقے نے ٹو آئلینڈ 2.5 فٹ سے 250 فٹ نیچے ہے پانی، 50 دی موٹر لگی ہوئی ہیں، تو بل اجے ہی زیادہ آنے ہوں اتنے جا سونے سے سواگت کیا ہے، جی ٹائرف لایا نشا اصا ایکسین کو بہنا وہ کوئی وضاحت نہیں کر سکتے کش ہے، وہ آنے آر او کو پتہ کرو فنانس والے کو فیصلہ باد آپ کو مطالبہ کرنا چاہیں گے، ہمارے عمران خان نے کسانوں کو ریلیف دے وے، دن بدے نے فصلیں کاسٹ بدنی ہے نہیں ہے، کسان زمینہ چھوڑیے نے ہوں کمرشل بڑھنی ہے نہیں، ندیم آباد آپ کا ٹویل ہے جی، کہاں پہ ماڑی، تو آپ ماڑی مطالبہ کرتے ہیں؟ ہم مطالبہ یہ کرتے ہیں کہ ہمارے بل جو ہے کام کیتے گئے، ہم ٹیکس دینے کو تیار ہیں مگر جڑا ہے نا ساتھ ٹیرف ختم کیتا ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں کسان ہوں، میری وزیر اعظم پاکستان سے اپیل ہے کہ کسان پہلے بھی مہنگائی کی وجہ سے بہت پریشان ہے، کھاد مہنگی ہے، بجلی مہنگی ہو گئی تو پھر براہ راست کسان تو کسان نچلے طبقے پر بھی اس کا اثر پڑے گا، تو میری وزیر اعظم پاکستان سے یہ اپیل ہے کہ وہ اس ٹیرف کو ختم کریں، اس پر نظر ثانی کریں، کیونکہ اس سے پہلے ہم سپرے اس سے پہلے ہم کھاد بیج اسپرے مہنگے لے رہے ہیں، تو اس چیز کا براہ راست اثر جو ہے وہ کسان پہ پڑے گا، جب کسان پہ پڑے گا تو نچلے طبقے پر بھی پڑے گا، تو اس لیے مہنگائی کی وجہ سے ہم پہلے بھی پریشان ہیں، تو ہماری متعلقہ بجلی کے وزیر سے اور وزیر اعظم سے اپیل ہے کہ اس ٹیرف کو ختم کریں کیونکہ یہ ایک ظلمانہ ٹیکس ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم وزیر اعظم صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ کیو ٹی آر ختم کیا جائے، کیونکہ پہلے بھی ہم ٹیکس دے رہے تھے، اب مزید بوجھ ہم پہ ڈال دیا گیا ہے اور غریب ذمہ دار ہیں، وہ بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ یہ ٹیرف جو آپ پہ ڈالا گیا تھا اس سے سبزی وغیرہ ہر چیز متاثر ہوگی، گندم ہم جو ہے ذمہ دار ہوں گے، ذمہ داروں پہ ہم بوجھ ڈالیں گے، وہ بھی پریشان ہوں گے۔ سر یہ دیکھیں ایک بل پر یہ جو کیو ٹی آر ایس ٹیرف جو ہے 28,000 ڈال دیا، اس سے پہلے جو ہے یہ جنرل سیل ٹیکس 5,000 ہے، 16,000 جو ہے جنرل اس مختلف ٹیکس ہیں 24,000، اور یہ 28,000 جب اس کو کیلکولیٹ کریں گے تو یہ تقریباً 48,000 بن جاتا ہے، ایک بل پر 48,000 کوئی آنر ٹو ویل دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا، ویسے بھی ہم بل جو ہے وہ ٹیکس دیتے رہتے ہیں۔ جی آپ نے سن لیا کہ یہ کسان بتا رہے ہیں کہ یہ ٹیکس اتنا زیادہ ادا نہیں کر سکتے اور اس کا جو رد عمل جائے گا وہ سبزیوں پر جائے گا اور غریب لوگوں پر جائے گا۔ اکرم نیازی ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ شورکوٹ سے ناظرین ہم بات کرتے ہیں، شورکوٹ جہاں پر آئل جی جیل خانہ جات سندھ مہر نصرت منگن کی شورکوٹ انہوں نے آمد ہوئی ہے اور وہاں پر کیا صورتحال رہی ہے جانیں گے غلام شبیر طاہر سے۔ غلام شبیر طاہر کیا بتائیں گے اس حوالے سے آپ؟ میں آج یہاں پر پاکستان اتحاد ویلفیئر ایسوسیشن منگن برادری کی طرف سے ایک سیمینار منعقد کیا گیا اور وہاں پر انہوں نے پورے پاکستان سے منگن برادری کے جو مہمان ہیں اعزاز ہیں ان کو بلوایا۔ میں سر یہاں پر حاجی سندھ جیل خانہ جات نصرت حسین منگن صاحب موجود ہیں جو آج یہاں پر مہمان خصوصی سے، ہم ان سے بات کرتے ہیں آج کے اس ویلفیئر ایسوسیشن کے تحت ان کا کیا کہنا ہے۔ سر آپ کیا بتائیں گے آج کے اس پروگرام میں، آپ نے شرکت کی، آپ سندھ سے یہاں پر تشریف لائے شورکوٹ میں، آپ کا کیا کہنا ہے سر؟ یہ جو منگن برادری ہے یہ ایک سندھ میں بھی ہے، پنجاب کے بھی کئی مختلف اضلاع میں ہے، تو آج یہ سب اکٹھے ہوئے ہیں، ایکچولی یہ ایک فیملی فنکشن ہے، اس میں تمام منگن فیملی کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اکٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے منگن فیملی کی ویلفیئر کے حوالے سے
کچھ پروگرام آج بیٹھ کے طے کرنے ہیں آپس میں اور ان پہ عمل درآمد کرنا ہے، جس میں بچوں اور بچیوں کی تعلیم اور فیملی کے جو اور ڈسپیوٹس ہیں ان کو ریزالو کرنے کے طریقہ کار، اور اس طرح سے جو چیریٹیبل کام ہے کچھ کوئی کسی کو ہاسپٹل کا یا کوئی اور چیریٹی کے جو کام ہیں ان کے لیے ہم کوشش کریں گے، تاکہ یہ چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں جو منگن فیملی کو یا منگن برادری کے کچھ لوگوں کو کوئی دقت ہے تو اس کے لیے آسانیاں پیدا کی جا سکیں۔ سر آپ بتائیے گا، آپ سندھ میں، سندھ سے ہیں، سندھ میں آپ آئی جی جیل خانہ جاتی ہیں، اور کیا سہولیات دی جا رہی ہیں قیدیوں کو اس حوالے سے؟ قیدیوں کے حوالے سے سندھ میں اس وقت نیا قانون بن گیا ہے، اور اس نئے قانون کے تحت بہت ساری نئی چینجز آئی ہیں، اور بڑا انسانی حقوق کے حوالے سے اور بڑا ہیومن لا بنایا گیا ہے، تو انشاءاللہ اس لا جو ایکٹ تو بن گیا ہے، اس کا جو قوانین ہے وہ اسی مہینے دسمبر میں انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائیں گے، تو ایک بڑی مطلب پیراڈائم شفٹ ہے جو بہتری کی طرف ہے۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمارا یہاں پر میل بیٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی منگل برادری کے جو فیملیز کے لوگ ہیں ان کو جو ان کی پریشانیاں جو ان کے معاملات ہیں ان کو میل بیٹھ کے سالو کیا جائے تاکہ بہتر سے بہتر حل نکالا جا سکے، اور ویلفیئر کا یہی کہ غلام شبیر طاہر ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، پشاور سے خبر موصول ہو رہی ہے جہاں پر پشاور ہائی کورٹ کے باہر ایک رکشے میں سلنڈر دھماکہ ہوا ہے، سلنڈر پھٹا ہے، اور اس سلنڈر دھماکے میں جو ہیں وہ پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ ایس ایس پی آپریشنز پشاور نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ دھماکہ رکشے میں موجود سلنڈر پھٹنے سے ہوا ہے، تاہم پولیس اور امدادی ٹیمیں موقع پر موجود ہیں اور بم ڈسپوزیبل اسکواڈ کو بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ یہ خبر پشاور سے ہے، جہاں پر پشاور ہائی کورٹ کے باہر یہ ایک بلاسٹ ہوا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو بلاسٹ ہے یہ رکشے میں سلنڈر کی موجودگی اور اس کے پھٹنے کے سبب پیش آیا ہے۔ ہمارے ساتھ نواب شیر ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ نواب شیر، کیا معلومات ہیں آپ کے پاس؟ نواب شیر سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے، لیکن ناظرین یہ صورتحال ہے کہ اس وقت پشاور ہائی کورٹ کے باہر یہ واقعہ پیش آیا ہے جس میں ایک رکشے میں سلنڈر جو ہے وہ اس کی موجودگی اور اس کے پھٹ جانے کے بعد جو ہے یہ صورتحال بنی ہے، اور ایک پولیس اہلکار سمیت 3 افراد جو ہیں وہ زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ ایس ایس پی آپریشنز پشاور نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ جو بلاسٹ ہے یہ رکشے میں موجود سلنڈر پھٹنے سے ہوا ہے، تاہم جو بوم ڈسپوزیبل اسکواڈ ہے اسے بھی طلب کر لیا گیا ہے، اور جو ابتدائی جو صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے وہاں پر جو اہلکار ہیں وہ پہنچ چکے ہیں۔ یہ پولیس اہلکاروں سمیت 3 افراد بتایا جا رہا ہے کہ زخمی ہیں پشاور میں، اور اس دھماکے میں 3 گاڑیوں کو جو ہے وہ بھی نقصان ہوا ہے، تاہم ابھی بوم ڈسپوزیبل اسکواڈ کو جو ہے وہ علاقے کو کلیئر کرنے کے لیے وہاں پر طلب کر لیا گیا ہے۔ جو ابتدائی صورتحال ہے وہ ابھی یہی بتائی جا رہی ہے، اور اس پر مزید تحقیقات جو ہے وہ جاری ہیں۔ یہ رکشوں میں سلنڈرز کا پھٹ جانا ایک معمول بنتا جا رہا ہے، یہ چلتا پھرتا بم اسے کہہ لیجیے، کئی اموات اس سے ہو چکی، کئی جگہ پر جو ہے معاملات بگڑ چکے، لیکن ابھی تک یہ ناقص مٹیریل استعمال کیے جانے والے جو سلنڈرز ہیں یہ ابھی تک رکشوں میں موجود ہیں، جو کہ کئی جان لینے کے بعد ابھی تک جو ہے صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ پشاور سے یہ صورتحال ناظرین جو کہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے، جو اس میں ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ابھی ہم پروگرام میں آ جاتے ہیں واپس، اور خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر سندھ میں اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ میرپور ماتھیلو کا نوجوان اصغر گزشتہ ایک ہفتے سے اسے اغوا کیا گیا ہے، اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ابھی تک اسے جو ہے بازیاب نہیں کرائے گئے ہیں۔ کیا صورتحال ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جعفر حسین نے کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو۔ جو ہے بڑھتے ہوئے کرائم اور اغوا برائے تاوان کی جو وارداتوں میں اضافہ ہو گیا ہے، میں اس وقت موجود ہوں میرپور ماتھلو کے گاؤں قاضی لال بخش میں، جہاں پہ گزشتہ ایک ہفتے سے یہاں کے نوجوان اصغر علی جو جیکم آباد میں اپنے روزگار کے حوالے سے گئے ہوئے تھے وہاں سے اغوا ہو چکے ہیں، جس کا تاحال جو ہے اس وقت تک کوئی پتہ نہیں چل سکا، اور پولیس بھی مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ میں اس وقت اصغر علی کے گھر میں موجود ہوں، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے جو ورثا ہیں انتہائی سخت پریشانی کے عالم میں۔ ہمارے ساتھ اصغر علی کے ورثا موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ اما جی آپ ہمیں بتائے گا کہ آپ کا بیٹا کب اور کیسے؟ جو قابو تھی اما جو تکڑو تھی اما جی کے چھڑایو
میں غریب ہاں مسکین ہاں ماں کے کئی طاقت کونے کئی ہمت کونے ماں کے نہ زمین نہ ڈھور نہ ماٹ کو کچھ زمین نہ ماں وٹ گاؤں نہ ماں وٹ گھر واٹ کچھ کونے ماں غریب ہاں مسکین ہاں ماں جی بالکل ہمارے ساتھ اور بھی خواتین موجود ہیں ان سے بھی جانیں گے جی آپ ہمیں بتائے گا کہ آپ حکومت سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے میری حکومت سے اپیل ہے کہ ہمارا اصغر علی ہمیں واپس دے ہمارے ساتھ تعاون کیا جائے اور ہمیں مراد علی شاہ سے بھی ہماری یہ منت ہے کہ ہمیں واپس دیا جائے یہی ہمارا کچھ کر سکتے ہیں یہ اعلیٰ افسران نے ہمیں مدد کی کے لیے اس کے لیے ہم اسے کہیں گے اور کس سے کہیں گے کہ اللہ سے اور اس لوگوں سے جو بڑے افسران ہیں ہماری مدد کریں سرکار سے ہماری اپیل ہے کہ ہمیں ہفتہ ایک ہفتے سے 9 دن ہو گئے ہیں آج ہمارا بھائی ہم سے جی بالکل آپ نے ورثا کی باتیں سنی ان کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کو چاہیے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ ان کا جو اغوا ہونے والا جو نوجوان ہے اصغر علی ان کو جلد سے جلد بازیاب کیا جائے تاکہ ان کے جو گھر میں پریشانی کا عالم ہے اور جو ان کے گھر کا سکون جو اس وقت ان کے گھر کے جو عالم ہے پریشانی کے غم میں یہ نڈھا ہے۔ جعفر حسین ہمارے ساتھ آپ موجود تھے گھوٹکی سے اور آپ وہاں کی صورتحال ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے۔ شجاعباد سے ناظرین بات کریں گے جہاں پر آئی جی پنجاب کے حکم پر ڈسٹرکٹ ملتان میں 3 تھانوں کو ماڈل تھانے بنانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے ہم بات کریں گے عبدالخالق بلوچ ہمارے ساتھ ہیں ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ عبدالخالق بلوچ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ ڈسٹرکٹ ملتان میں 3 ماڈل پولیس اسٹیشن بنائے جا رہے ہیں جن میں سے ایک ماڈل پولیس اسٹیشن شجاعباد ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اے ایس پی سنگار ملک صاحب، ان سے پوچھتے ہیں کہ اس ماڈل پولیس اسٹیشن کے بنائے جانے سے عوام کو کیا فائدہ ہوگا؟ جی سب سے پہلے تو ماڈل پولیس اسٹیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہی ہے کہ جو تھانہ کلچر ہے اس کا ایک کانسیپٹ چینج کیا جائے، جو لوگوں کو ایک پولیس کے حوالے سے مثبت رائے نہیں ہے وہ ایک چینج کی جائے، پولیس کو اور عوام دونوں کو ایک کنڈیوسیو انوائرمنٹ پرووائڈ کیا جائے جہاں پہ سائلین آئیں اور اپنی جو ہے وہ درخواست دیں، اگر ان کو ویٹ کرنا جاتا ہے تو ایئر کنڈیشن رومز ہیں اور فرنٹ ڈیسک کا سسٹم ہے جہاں پہ ان کو بغیر کسی تعطل یا انتظار کرنے کے ان کو جو ہے وہ ان کی درخواست پہ جو ہے وہ لی جاتی ہے اور اس کے اوپر کاروائی کی جاتی ہے فل فور۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پولیس کے جو ایک امیج بلڈنگ ہے، ایک امیج بلڈنگ کے بھی حوالے سے یہ اقدامات ہے کہ جی کیونکہ اچھا ایک کنڈیوسیو ماحول ہوگا، ایک پروڈکٹیو آؤٹ پٹ ہوگی، ادھر کمیونٹی سینٹرز بنے ہوئے ہیں تاکہ عوام اور جو پولیس کے درمیان جو گیپ ہے وہ جتنا سے جتنا کم ہو سکے اتنا فائدہ ہوگا۔ یہ ماڈل پولیس اسٹیشن کا جو چند چیزیں ہیں۔ جی اے ایس پی سنگار ملک صاحب کا کہنا ہے کہ عوام اور پولیس اسٹیشن میں فاصلے کم سے کم ہوں۔ عبدالخالق بلوچ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہی تھے۔ خانقاہ ڈوگرہ سے بات کرتے ہیں جہاں پر صفدرآباد روڈ جو ہے وہ کارپیٹ کرنے کے بعد ہزاروں طلبہ و طالبات کی آسانی کے لیے کمیٹی روڈ کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ شفیق احمد جٹ وہاں سے ہمارے ساتھ ہیں۔ شفیق احمد جٹ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ جی بالکل اندرور، خانقاہ ڈوگرہ میں پی ٹی آئی حکومت کی طرف سے رانا علی سلیمان اور رانا وحید احمد خان کی قیادت میں ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پہلے خانقاہ ڈوگرہ اور صفدرآباد روڈ، اس کے بعد کمیٹی روڈ بنایا جا رہا ہے۔ یہ روڈ اندرور خانقاہ ڈوگرہ کے لیے کافی اہمیت کا باعث تھا کیونکہ اس پر تقریباً 7 سے 8 اسکول آتے تھے، جس کے ٹوٹل طلبہ اور طالبات یہاں سے پیدل چل کر اسکول جاتے تھے، جس کی وجہ سے ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا وحید احمد خان، آئیں ان سے جانتے ہیں کہ وہ مزید کیا کہنا چاہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ میڈیا والوں کا، اور میں خانقاہ ڈوگرہ سٹی میں کھڑا ہوں۔ جب بھی ہم یہاں آئے ہیں تو یہاں بہت سارے مسائل ہیں، کیوں ہمارے سے پہلے جو لوگ یہاں حکمران تھے انہوں نے یہ خانقاہ ڈوگرہ کا بہت برا حال کیا ہے، یہاں جیت کے گئے اور واپس تو کسی نے پلٹ کے دیکھا نہیں، مگر اللہ کا شکر ہے ہماری طریقۂ انصاف کی حکومت آئی ہے اور ہم ان لوگوں کے درمیان میں دوبارہ پھر آئے ہیں، اور بڑی جدوجہد کر کے بڑی کوشش کر کے یہ کمیٹی روڈ کے لیے اور جو صفدرآباد روڈ کا اس کے لیے یہ فنڈ ریلیز کروائے ہیں۔ الحمدللہ صفدرآباد روڈ جو کمپلیٹ ہو چکا ہے اور کمیٹی روڈ جو ہے وہ انشاءاللہ بھی بننا شروع ہو گیا ہے، اور باقی بھی جو روڈ انکمپلیٹ ہیں انشاءاللہ وہ بھی بہت جلد کام شروع ہو جائے گا، اور خانقاہ ڈوگرہ کے لیے ہم نے 5 کروڑ کا پیکیج دیا ہے، وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد ٹینڈر ہونے والا ہے، وہ بھی کام ہوں گے۔ آپ پر امید رہیں انشاءاللہ،
آہستہ آہستہ جو آپ کے مسائل ہیں یہ انشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے اور بڑی محبت سے اور پیار سے حل کریں گے. کل آپ نے دیکھا ہے کہ چیف منسٹر صاحب آئے ہوئے تھے, رانا علی سلیمان بھی ادھر موجود تھے, میں بھی ادھر موجود تھا, تو ان سے بھی یہ ریکویسٹ کی تھی کہ ہمارے حلقے کو ترجیح دی جائے, اس لیے کہ یہاں بہت سارے مسائل ہیں, یہ ہمارا بڑا بیکورڈ علاقہ ہے. آپ نے دیکھا جس جگہ میں کھڑا ہوں اس کے پیچھے بہت سارے دیہات ہیں, یہاں بہت زیادہ کام ہونے والے ہیں, انشاءاللہ وہ کام بھی ہوں گے. آپ ہمارے ساتھ چلیں اور ہمارا ساتھ دیں اور انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے آپ کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ آپ کے جو معاملات ہیں, جو ڈیولپمنٹ ہے, جو دوسرے کام ہیں, وہ انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے انشاءاللہ ان کا حل کرائیں گے. گیس کے معاملات ہیں, گیس کے بہت زیادہ کام ہو چکے ہیں, جو باقی رہ چکے ہیں انشاءاللہ وہ بہت جلد انشاءاللہ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ پہلی حکومت نے تو ان کے کوئی بھی کام نہیں کروایا, آپ تحریک انصاف کی حکومت ان کا کام کروا رہی ہے, کیا کہنا چاہتے ہیں وہ؟ ہاں جی, اسی رانا صاحب دا شکریہ ادا کرنا چاہنے ہیں, انہوں نے پی ٹی آئی دی حکومت بازار دا کام کرایا, سڑک پکی بنوائی ہے, ٹابا روڈ بھی تے کمیٹی بازار دا بھی. جیسے کہ آپ نے ٹھیک ہے, شفیق احمد جٹ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظر, خیرپور سے ہم بات کرتے ہیں جہاں پر جونیئر ایلیمنٹری اسکول ٹیچرز کی 308 اسامیوں پر کامیاب امیدواروں میں آفر لیٹرز جو ہیں وہ تقسیم کر دیے گئے ہیں. ہمارے ساتھ گلزار منگی ہیں, وہاں سے ہم ان سے بات کرتے ہیں. گلزار منگی, کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ میں موجود ہوں, محکمہ تعلیم حکومت سندھ کی جانب سے 308 ایلیمنٹری ٹیچرس جو ہے امیدوار میل فی میل اقلیت اور معذور پاس ہوئے ان میں آفر آرڈر تقسیم کیے جا رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ڈی او سیکنڈری حمید اللہ مہر صاحب موجود ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں. جی سر, آپ ہمیں بتائیں آج جو یہ آرڈر آپ نے تقسیم کیے ہیں کیا کہیں گے آپ اس پر؟ آج ہم نے جو آرڈر تقسیم کیے ہیں وہ 308 ہیں, جس میں 47 جو ہے وہ فیمیل کینڈیڈیٹس ہیں اور جو 256 ہیں وہ میل کینڈیڈیٹ ہیں, 6 کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ ہیں مینارٹی کے اور 4 ڈسیبل ہیں, اور یہ کوٹا رکھی ہوئی ہے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے اور یہ میرٹ پہ آئے ہیں اور ٹوٹلی بنتے ہیں ڈسٹرکٹ خیرپور کے جو ابھی ریکمنڈ ہوئے ڈی پی سی میں وہ 308 کینڈیڈیٹس ہیں اور وہ جے ای ایس ٹی جو ایکویل ہوتی ہے 14 گریڈ کے لیے, تو وہ آج ان کو یہ آفر آرڈر مل رہے ہیں اور وہ جو ہیں امید ہے کہ وہ فیلڈ میں جا کر اسی لگن سے میرٹ سے کام کریں گے. کیا سمجھتے ہیں آپ, یہ جو آپ نے نئی اپائنٹمنٹ کی ہے یہ تعلیم کا معیار بہتر ہوگا اس سے؟ انشاءاللہ جو یہ ہے یہ کوالیفائیڈ ہیں, جو بھی آ رہے ہیں وہ کوالیفائیڈ ہیں, اپنی محنت سے آ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے ٹیسٹ کنڈکٹ کی تھی, ٹیسٹ دی تھی جو آئی بی اے جو ایک ریپوٹیڈ ادارہ ہے انہوں نے کنڈکٹ کر کے ہمیں یہ کوالیفائیڈ کر کے دیے اور ان نے ہمیں جو دینے پڑے یہ آرڈرس اور میرٹ پہ ہے, انشاءاللہ یہ معیار کو بلند کریں گے. حمید اللہ مہر صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جو میرٹ پہ آئے ہیں انشاءاللہ. گلزار منگی ہمارے ساتھ آپ موجود تھے, ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. مظفر گڑھ سے ناظرین بات کرتے ہیں جہاں پر میونسپل کمیٹی جتوئی میں بخت علی والا کے مکین بنیادی سہولیات سے محروم ہے اور وہ اس حوالے سے حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کے جو ہے سہولیات انہیں پہنچائی جائیں, زندگی ان کی سہل بنائی جائے. وزیر احمد ہمارے ساتھ ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. وزیر احمد, کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ موجود ہوں مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی میونسپل کمیٹی جتوئی کے وارڈ نمبر 11 میں. یہاں کے رہائشی میونسپل کمیٹی جتوئی کو سالانہ بھاری ٹیکس دینے کے باوجود بھی بنیادی سہولیات محروم ہیں. پختہ راستہ نہ ہونے کی وجہ سے بارش کے دنوں میں کئی کے روز تک گھروں میں محصور ہو کر رہ جاتے ہیں. اس حوالے سے علاقہ مکین ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں. ہم میونسپل کمیٹی وارڈ نمبر 11 ہم بخت علی والا کے رہائشی ہیں. یہاں پر ہم میونسپل کمیٹی کو سالانہ لاکھوں روپئے ٹیکس دیتے ہیں زمینوں کی مد میں, جائیدادوں کی رجسٹری کی مد میں, لیکن یہاں پر میونسپل کمیٹی جتوئی کی طرف سے کوئی سہولیات ہمیں نہیں دی جا رہی. یہاں پختہ سڑک نہیں آئے, سولنگ تک نہیں آئے. بارش کے موسم میں ہمیں آنے جانے کے لیے اور ہمارے کوئی خدا نخواستہ کوئی مریض ہو جائے تو اس کو ایمرجنسی میں لانے کے لیے ہم شہر تک یا روڈ تک نہیں پہنچ پاتے, اتنا بہت مشکل ہوتی ہے یہاں پر. ہمارا وزیر اعلیٰ پنجاب کمشنر صاحب ڈیرا غازی خان اور ڈی سی جی مظفر گڑھ سے مطالبہ ہے کہ یہ ہمارے علاقے میں سولنگ یا روڈ کا انتظام فی الفور کیا جائے.
جی جیسا کہ آپ نے ان کی زبانی سنا، ان کا کہنا ہے کہ ٹھیک ہے۔ وزیر احمد ملک ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین لنڈی کوتل سے بات کرتے ہیں، جہاں پر لنڈی کوتل میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے، وہاں پر صورتحال کیا ہے جانیں گے۔ محمد جواد ہمارے ساتھ ہے، جواد کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ ضلع حیبر لنڈی کوتل میں بارش کا سلسلہ جاری ہے، اس علاقے رہنے والا ہمارے ساتھ موجود ہے، اس سے جانیں گے بارش اور سردی میں اس کا کیا مشکلات کا سامنا ہے۔ جی السلام علیکم، جیسا کہ بھائی آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس سردی کا موسم شروع ہو گئے اور بارشوں کا سلسلہ بھی جاری ہو گیا ہے، تو یہاں جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک پسماندہ علاقہ ہے، تو یہاں پہ نہ تو گیس کی سہولت ہے، نہ بجلی اتنی خاص ہے، لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے اور اوپر سے مہنگائی بھی بہت ہے، تو عواموں کو بالکل بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ لکڑیاں جو ہے بہت مہنگی، تو حکومت کو چاہیے کہ عوام کا اس مسئلے کا کچھ حل نکالے اور بجلی کا بھی خاص بندوبست کرے، کیونکہ جب سردی بھی ہے اور اوپر سے بجلی بھی ہو تو کافی مسئلے بنتے ہیں عوام کے لیے۔ جی یہاں پر عوام نے گرم گرم کپڑے اور خوراک کی طرف ہے۔ جواد ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین منڈی شاہجہاں سے بات کرتے ہیں، جہاں پر پنجاب بھر میں شدید دھند کا راج برقرار ہے، سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا ہے۔ امجد ہمارے ساتھ ہے منڈی شاہجہاں سے، وہاں پر کیا صورت حال ہے جانیں گے ان سے۔ امجد کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ پر کی طرح منڈی شاہجہاں میں بھی شدید دھند کا راج دکھائی دے رہا ہے، رات گئے سے جو ہے شدید دھند کی وجہ سے شہری علاقوں میں جو ہے 50 میٹر تک، جبکہ دیہی علاقوں میں جو ہے حد نگاہ صفر تک محدود ہو کر رہ گئی ہے، جس کے باعث جو ہے جنگ کے معروف شاہراہیں چنگ سرگودا روڈ، ملتان شور کوٹ، فیصل آباد روڈ ٹریفک کی روانگی میں شدید سست روی دکھائی دے رہی ہے، جس کے باعث جو ہے مسافروں کو شدید دشواری کا سامنا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے جو ہے ہدایت جاری کی گئی ہیں، جس کے مطابق شہریوں کو غیر ضروری سفر کرنے سے پرہیز کرنے اور ڈرائیور حضرات کو جو ہے گاڑی میں فوگ لائٹ استعمال کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے، جبکہ ڈاکٹر حضرات کا کہنا ہے کہ شہریوں کو سفر کرنے کی صورت میں جو ہے سر اور جسم کو گرم کپڑے سے ڈھانپ کر رکھیں اور ماسک کا ضروری استعمال کریں، کیونکہ فوگ کی وجہ سے جو ہے نزلہ، زکام، فلو وغیرہ۔ ٹھیک ہے امجد، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ وہاں کے صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ پروگرام کا ہمارا وقت یہاں پر حاضر ختم ہو چکا ہے، ملاقات ہوگی آپ سے انشاءاللہ کل۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔